बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। अल्लाह पाक से दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक मेरे जितने भी देखने वाले हैं ना, या अल्लाह इनकी हर मुश्किल आसान कर दे। अल्लाह पाक इनको दोनों जहाँ की खुशियाँ अता फरमा। अल्लाह पाक इनके जो भी मसले मसाइल हैं, या अल्लाह पाक इनको हल कर दे और इनकी ज़िंदगियों को खुशियों से भर दे। आमीन सुम आमीन। आप सभी को पता है कि इस्तग़फ़ार हमारे लिए किसी नेमत से कम नहीं है। ये हमारी तमाम मुश्किलों का हल है। कितने लोगों के मसले इस्तग़फ़ार करने से हल हुए और मेरी ज़िंदगी बिल्कुल चेंज होकर रह गई। आप लोगों के साथ अपनी कहानी में शेयर कर चुकी हूँ और लोगों की भी करती हूँ, ताकि आप लोग मोटिवेट हो। इसी तरीके की आज मैं आपके साथ एक और मौइज़ाती कहानी शेयर करने जा रही हूँ, जिसको सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे और आपके इस्तग़फ़ार के बारे में मज़ीद पता चलेगा और आप लोग और मोटिवेट हो जाएंगे और आप जो है और ज़्यादा दिल से इस्तग़फ़ार स्टोरी शेयर करने से पहले जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को आप लोग जल्दी से सब्सक्राइब कर दिएगा, साथ में बेल आइकन भी दबा दिएगा, ताकि कोई भी मेरी नई वीडियो आएगी तो फ़ौरन आप लोगों को मिल जाएगी। हम अपनी लाइफ में अक्सर बहुत सारे चैलेंजेस से गुज़रते हैं, परेशानियाँ, दुख, तकलीफ़, बीमारी, बहुत सारी ऐसी चीज़ों से हम गुज़रते हैं और मैं भी इन सब से गुज़री हूँ। मैं इतनी परेशान थी, मेरी ज़िंदगी से सुकून बिल्कुल ख़त्म हो गया था। तो मैंने मुख्तलिफ़ तरीक़ों से अपने आप को सुकून देने की कोशिश की। मैंने गूगल करके देखा, फिर मैंने मुख्तलिफ़ स्टेप्स जो हैं वो फ़ॉलो किए। लाइक मैंने एक्सरसाइज़ की, मैंने हेल्दी खाना शुरू कर दिया, मैंने काउंसलर से बात की, मैंने मेडिटेशन की, मैंने दोस्तों से बात करना शुरू कर दी, मैंने बड़ों से डिस्कस करना शुरू कर दिया, वगैरह वगैरह। लेकिन हम ना अक्सर भूल जाते हैं एक चीज़, जो कि बहुत ज़्यादा सिंपल है और बहुत ज़्यादा पावरफुल दुआ है, जिसे हम इस्तग़फ़ार कहते हैं, जिसका मतलब है अल्लाह ताला से माफ़ी मांगना। मैंने बहुत सारे इस्लामिक लेक्चर्स सुने जिसमें वो बता रहे होते हैं कि इस्तग़फ़ार पढ़ें, और बहुत सारे जो हमारे स्कॉलर्स होते हैं ना, वो तो यहाँ तक कहते हैं कि तमाम मसलों का हल जो है ना वो इस्तग़फ़ार में, चाहे वो गुर्बत हो, चाहे वो आपका कर्ज़ा हो, आपकी बीमारी हो, या आपको एंजाइटी हो जाता है, डिप्रेशन हो जाता है, स्ट्रेस होता है, वगैरह वगैरह, हर चीज़ का हल जो है वो कहते हैं कि इस्तग़फ़ार में है। शुरू में मैं बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़ थी। मैं सोचती थी कि इतना छोटा सा वर्ड है अस्तग़फ़िरुल्लाह, और अल्लाह ताला से माफ़ी मांगने से मेरे सारे मसले कैसे हल हो सकते हैं। लेकिन मैं बहुत ज़्यादा परेशान और स्ट्रेस में रहती थी, हर वक्त मैं स्ट्रेस में रहती थी। अच्छा, मैं पाँचों वक्त की नमाज़ पढ़ती थी और उस नमाज़ पढ़ने से मुझे सुकून मिलता था। फिर लेकिन ऐसा था कि मुझे लगता था कि मैं परेशान हूँ। देखिए, जब तक मैं नमाज़ पढ़ती थी तो मुझे सुकून मिलता था। फिर मैं अपनी जब डेली एक्टिविटीज़ करने लगती थी ना, तो मुझे मेरा दिल बहुत ज़्यादा परेशान होता था। हालाँकि मैंने इस्तग़फ़ार की बहुत सारी स्टोरी सुन रखी थी कि कैसे इस्तग़फ़ार ने लोगों के ख्वाब पूरे कर दिए, उनके तमाम मसले हल हो गए, उनको एंजाइटी से छुटकारा मिल गया। लेकिन फिर भी मैं गफ़लत में थी। यकीन करें, शुरुआत में मैं बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़ थी। मुझे लगता था मैंने तो कोई गुनाह ही नहीं किया, मैंने तो कुछ गलत ही नहीं किया, मैंने तो कभी किसी का दिल ही नहीं दुखाया, बल्कि लोगों ने ही उल्टा मेरा दिल दुखाया है। जब मैं ऐसा सोचती थी ना, तो मुझे और ज़्यादा स्ट्रेस फ़ील होता था। तो मुझे लगता था कि माफ़ी मांगने में तो कोई लॉजिक ही नहीं है, मैंने तो कुछ ऐसा गलत किया ही नहीं है, तो इस्तग़फ़ार मेरे मसले कैसे हल कर देगा, इसको करने से मुझे कैसे सुकून मिलेगा। लेकिन मैं एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात भूल गई थी कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जो है वो इस्तग़फ़ार किया करते थे। हालांकि वो तो एक परफेक्ट इंसान थे ना तमाम इंसानों में, यहाँ तक कि उनको तो जन्नत की अल्लाह ताला ने गारंटी दी थी। तो वो क्यों माफ़ी मांगा करते थे, वो क्यों लोगों को मशवरा देते थे इस्तग़फ़ार करने के लिए, जब वो अल्लाह ताला के इतने अज़ीज़ बंदे होकर अल्लाह ताला से माफ़ी मांगते थे, तो मैं क्यों नहीं। लेकिन मैं आपको एक बात बताती चलूँ कि मैंने ये बात भी निगलेक्ट कर दी। मेरी परेशानियाँ बढ़ती जा रही थी और मुझे अपनी सिचुएशन पे बहुत अफ़सोस होता था। लेकिन मुझे हमेशा यही लगता था कि मैंने तो कुछ गलत नहीं किया, तो फिर इस्तग़फ़ार मेरे लिए कैसे काम करेगा। मैंने सोचा कि इस्तग़फ़ार तो वो लोग करते हैं ना जो बहुत ज़्यादा गुनाह करते हैं, और इसका तो कफ़ारा भी होता है ना। जैसे अगर हम कुछ गलत करते हैं तो फिर हमारे साथ जो है वो कारमा हो जाता है, हमारे साथ आगे जाके गलत हो जाता है। तो मुझे लगता था कि इस्तग़फ़ार जो है उनके लिए है जो किसी के साथ गलत करते हैं। लेकिन मैं कितनी गलत थी, इस्तग़फ़ार की ताकत के बारे में मुझे पता ही नहीं था, और मैं मुस्तकिल उसको डिनाई किए जा रही थी, और मैं एक डिनाइल में थी, और मेरी ज़िंदगी से सुकून बिल्कुल ख़त्म होता जा रहा था। फिर एक दिन मैंने एक मज़हबी लेक्चर सुना, और उस दिन मैंने सोचा कि चाहे कुछ भी हो जाए, मैं इस्तग़फ़ार ज़रूर करूँगी, चाहे मैंने गुनाह किए हैं या नहीं किए, लेकिन मैं इस्तग़फ़ार 100 मरतबा दिन में ज़रूर किया करूँगी। चाहे मेरे मसले हल हो ना हो, फिर भी मैं इस्तग़फ़ार करूँगी। शुरू में तो मुझे कोई भी चेंजेस नज़र नहीं
نہیں آئے، وہ بھی میری جہالت کی وجہ سے، کیونکہ مجھے ایسا لگتا تھا کہ میں نے تو کوئی گناہ کیے ہی نہیں ہیں۔ لیکن آپ کو پتہ ہے کہ اسلام میں تو اگر ہم کسی کا مذاق اڑاتے ہیں، چھوٹی سی بھی کوئی ہم کسی کے پیچھے بات کرتے ہیں، یا اللہ تعالیٰ کا کوئی چھوٹا سا حکم بھی نہیں مانتے، نماز نہیں پڑھتے، بہت ساری پیرنٹس کے ساتھ ہم روڈ ہو جاتے ہیں، اپنے اسپاؤس کے ساتھ ہم صحیح نہیں ہیں، اپنے بچوں کے ساتھ جو ہے ہم ٹھیک نہیں ہیں، یہ سب کچھ جو ہے وہ گناہ کا حصہ ہی ہوتا ہے نا، اور ہم مستقل گناہ کر رہے ہوتے ہیں۔ ہم کوئی بھی پرفیکٹ انسان نہیں ہوتا، تو کبھی کبھی ایسا ہو جاتا تھا کہ میں نمازیں بھی چھوڑ دیتی تھی، کوئی ارجنٹ کام آ گیا تو میں اپنے دنیاوی معاملات کو پہلے رکھتی تھی اور نماز کو میں بعد میں رکھتی تھی، اور میں یہ بھول گئی تھی کہ میں اپنی لائف کو ٹھیک کرنے کی، دنیاوی معاملات کو ٹھیک کرنے کی کتنی بھی کوشش کر لوں، لیکن کامیابی تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہوتی ہے نا۔ کیسے میں اپنے بنانے والے کو اپنے دنیاوی معاملات پہ ترجیح دے سکتی ہوں؟ کبھی نہ کبھی تو اپنی پریشانیوں میں نے اپنے پیرنٹس کو ہرٹ کیا تھا نا، کبھی انہوں نے مطلب اس چیز کو مینشن نہیں کیا، انہوں نے انڈرسٹینڈ کیا میری سچویشن کو، لیکن وہ ہرٹ تو ہوئے تھے نا۔ اور پھر ایسا تھا کہ کبھی کبھی میں بہت زیادہ سیلفش بھی ہو گئی اپنی لائف میں، اور میں مستقل گناہ لائف میں کرتی رہی، یہ سوچ کر کہ میں سب کچھ ٹھیک کر رہی ہوں، جبکہ میں سب کچھ ٹھیک نہیں کر رہی تھی، میں بغیر سوچے سمجھے گناہ کر رہی تھی، میں سالوں سے گناہ کر رہی تھی، اور میرے گناہوں کا ایک پہاڑ سا بن گیا تھا۔ لیکن شروع میں تو مجھے استغفار کرنے کا کوئی فائدہ حاصل ہی نہیں ہوا تھا۔ کیسے ہوتا؟ میرا دل تو بالکل بلیک تھا، میرا دل کالا ہو گیا تھا گناہوں کی وجہ سے، اسی لیے میرے پر استغفار اثر نہیں کر رہا تھا۔ لیکن میں نے استغفار کرنا چھوڑا نہیں، شروع سے ہی استغفار کرنے کے فائدے تو مجھے نظر آ رہے تھے، لیکن میں ہی اگنور کر رہی تھی۔ شروع میں تو مجھے استغفار کرنے کا کوئی اثر نظر نہیں آیا، لیکن اثر تو تھا، لیکن میں نے ریئلائز نہیں کیا تھا، کیونکہ میں یقین سے نہیں کر رہی تھی نا، اسی لیے مجھے کوئی اثر دیکھ ہی نہیں رہا تھا۔ میں تو بس ٹرائی کر رہی تھی کہ یہ کام کرتا ہے یا نہیں کرتا۔ ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہمارے دل پر کالک جم جاتی ہے، اور پھر ہمارے دل کو صاف ہونے میں، اور ہمارے اتنے زیادہ گناہ ہوتے ہیں نا، ان کو معاف ہونے میں ٹائم تو لگتا ہے نا۔ پھر ایسا ایسا ہوتا ہے کہ ہمارا دل صاف ہونے لگتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے قریب ہونے لگ جاتا ہے ہمارا دل، اور ہمارا ایمان اللہ تعالیٰ پر مضبوط ہونے لگ جاتا ہے۔ ایک دن میں ٹرین میں سفر کر رہی تھی، اور میں بہت زیادہ اداس اور پریشان تھی، لیکن کیونکہ مجھے استغفار کرنے کی عادت پڑ گئی تھی نا، تو میں نے فوراً استغفار کرنا شروع کر دیا۔ لیکن اب کی بار میں نے بہت امید کے ساتھ کہ میں استغفار پڑھوں گی اور میری تکلیف دور ہو جائے گی، میں نے استغفار پڑھنا شروع کر دیا، اور جیسے ہی میں نے استغفار پڑھنا ختم کیا، ایسے لگا کہ میرے دل کو ایک دم سے سکون سا مل گیا، اور میں نے کہا کہ یہ کیا، 5 منٹ پہلے تو میں اتنی تکلیف میں تھی، اور اچانک سے مجھے اتنا اچھا فیل کیوں ہو رہا ہے؟ مجھے کوئی سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا۔ پھر میں نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کہ اللہ تعالیٰ میری جو تکلیف ہے نا وہ ختم ہو گئی۔ استغفار تو میرے لیے جادو کی چھڑی کا کام کرتی ہے، کوئی بھی پرابلم ہو، کوئی درد ہو، پریشانی ہو، اداسی ہو، کچھ بھی ہو، میں استغفار پڑھنا شروع کر دیتی ہوں اور مجھے سکون مل جاتا ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ میں استغفار کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہو گئی ہوں۔ آپ بھی خود سے پڑھیں اور اپنی پرابلمس کو ختم ہوا دیکھیں۔ جب بھی میں پریشان ہوتی ہوں نا، اور مجھے انزائٹی ہوتی ہے، یا کوئی بھی میرا دل دکھاتا ہے، کسی بھی پینفل سچویشن میں ہوتی ہوں، کوئی بھی مجھے مسئلہ ہوتا ہے، یا گھر میں کوئی مسئلہ ہے، پرسنل لائف میں کچھ مسئلہ ہے، میں نے سیکھ لیا ہے کہ استغفار پڑھنا شروع کر دو فوراً، تو بس فوراً ہی جو ہے نا مجھے سکون مل جاتا ہے۔ استغفار پڑھنے سے مجھے میرے گناہوں کے بارے میں پتہ چلا ہے، اور اب میں اپنے گناہوں سے بچنے کی کوشش کرتی ہوں۔ میں نہیں کہتی کہ میں کوئی پرفیکٹ انسان بن گئی ہوں، لیکن کم از کم مجھے صحیح اور غلط کی پہچان تو ہو گئی ہے نا۔ جو گناہ میں کرتی ہوں مجھے پتہ تو ہے کہ وہ گناہ ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ میری زندگی میں کوئی بھی پرابلم ہے، کوئی بھی پریشانی ایک دم سے آ جاتی ہے، تو صرف 5 منٹ لگتے ہیں، میں استغفار کرنا شروع کرتی ہوں، اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ جادو کی طرح کام کرتا ہے استغفار، بالکل جادو کی طرح سے نا، یقین کریں آپ، اور میرا ہر مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ استغفار بہت پاورفل ہے، آپ کی تمام پریشانیاں فوراً ختم ہو جائیں گی۔ میں نہیں کہتی کہ آپ کی ہر پریشانی فوراً ختم ہو جائے گی، لیکن آپ کے دل کو صبر آ جائے گا، سکون مل جائے گا آپ کو، اور وقت کے ساتھ ساتھ آپ کے مسئلے تو حل ہو ہی جائیں گے، کیونکہ مسئلے حل ہونے میں تھوڑا ٹائم بھی لیتے ہیں۔ بس میں اپنا ایکسپیرینس شیئر کرنا چاہ رہی تھی، تاکہ جو لوگ مشکل سے اور پریشانیوں سے گزر رہے ہیں ان کو اس سے فائدہ حاصل ہو۔ تو آئی ہوپ آپ لوگوں کو یہ اسٹوری بالکل اپنی جیسی لائک، جو استغفار پڑھ رہے ہوں گے نا انہوں نے ریلیٹ کیا ہوگا۔ میں نے بہت زیادہ ریلیٹ کیا ہے، میرے ساتھ بھی یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں۔ شروع میں انسان کو بہت زیادہ یقین سے ہم نہیں پڑھ رہے ہوتے، یقین تو بہت زیادہ ضروری ہے، لیکن نہیں بھی پڑھ رہے ہوتے نا، تو یہ آہستہ آہستہ کام کرنا شروع کرتا ہے۔ آپ یہ نہیں کہیں کہ اثر نہیں ہو رہا، اثر تو ہو رہا ہے، لیکن ہم اگنور کر رہے ہوتے ہیں۔ آپ نوٹس کریں، کچھ نہ کچھ آپ کو اس کا فائدہ ضرور حاصل ہوا ہوگا۔ آئی ہوپ آپ لوگ فل موٹیویشن کے ساتھ استغفار کرنا اسٹارٹ کریں گے، اور پورے پکے یقین کے ساتھ
بات کریں گے، اور میری دعا ہے کہ اللہ پاک جتنے بھی لوگ استغفار کر رہے ہیں نا، اللہ تعالیٰ ان کی جو بھی حاجت ہے نا، ان کی جو بھی تمنا ہے وہ ضرور پوری ہو، ضرور. اور آپ لوگ ضرور میرے ساتھ شیئر کیجیے گا آپ کی لائف میں جو بھی معاوضہ ہوگا، آپ کے مسئلے مسائل تو حل ہوں گے، لیکن سکون تو آپ کو شروع ہو جائے گا آنا. جیسے آپ استغفار پڑھنا شروع کریں گے نا، آپ کی زندگی میں سکون آ جائے گا انشاءاللہ، انشاءاللہ تعالیٰ. اور آپ لوگوں کے پیار محبت کا بہت بہت شکریہ. آپ لوگ اتنے پیارے کامنٹس کرتے ہیں، میرا دل بہت بڑا ہو جاتا ہے. لیکن کچھ لوگ عجیب سے کامنٹس بھی کرتے ہیں کہ میں بالکل ڈاؤن فیل کرنے لگتی ہوں، میرا دل نہیں چاہتا کہ میں ولاگس بناؤں. لیکن پھر آپ لوگوں کے جو بھی ایک بھی کامنٹ آتا ہے نا کہ ہمیں سکون ملا، ہماری دعا قبول ہوئی ہے، تو مجھے اتنا سکون ملتا ہے. میں سوچتی ہوں کہ یار ایک انسان بھی دیکھ رہے، ایک کا بھی فائدہ ہو رہا ہے نا، تو یہ میرے لیے بہت بڑی بات ہے. اور آپ لوگوں کے اتنے زیادہ اچھے میسیجز، اتنے اچھے کامنٹس، آپ کا شکریہ. انشاءاللہ اگلے ولاگ میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.